علیکم یا علی علیکم السلام و علی السلام آپ تمام سیدہ کی دعا ہے آپ سب کی خدمت میں اس کراچی اس فقیر کی جانب سے قرآن کربلا کے جتنے سپاروں کا نزول اس مہینے ہر ایک سپارے کا نزول آپ سب کو مبارک ہو بہت شکریہ تمہید مختصر اور وقت بھی بہت زیادہ ہو گیا نہیں سب آپ فکر نہیں کریں وقت بھی بسم اللہ محمد و آل محمد علیہ السلام سلام آپ یہ دیکھیں 9:10 ہیں یعنی 9 بھی نہیں بج رہے 10 منٹ باقی سرکار جو گو کے جشن بالخصوص سرکار وفا کے حوالے سے اور ہماری تو عید اس وقت ہی ہو گئی جب ہم نے پنجا یہاں دیکھا اتنے سال ماشاء اللہ لیکن خواہش یہ ہے کہ بڑی سرکار پر حاضری لا کر بسم اللہ بسم اللہ ماشاء اللہ مل کر باواز بلند سلام اللہ صلی اللہ محمد سرکار اجازت بسم اللہ وہ ہنس رہے ہیں جو آنسو حسین آج زمانے حسین پوش کے پاکستان میں رہے انہیں زیادہ پتہ ہے نبی رسول فرشتے کتب ولی ابدال ارے یہ سب حسین کا جھولا
ادائیگی پہ مت جائیے گا، آپ بہت تھکا ہوا ماشاءاللہ، اور آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور آپ نے داد دینا دے دعا ضرور ماشاءاللہ۔ ماتمی کی فرمائش ہمارے شاہ جی کی فرمائش ہے، شہزادی کی بارگاہ میں حاضری لگا دو، میں حسب مراتب حاضری لگاتا چلوں گا۔ مولانا حسین کی بارگاہ سب سے بڑی ہے، اس کے بعد شہزادی کی، اور پھر انشاءاللہ سرکار وفا کی بارگاہ میں بابا سے بلند مل کے سوال۔ تراب کی زینت، اب تراب کی زینت کا نام ہے نئی ترکیب، جناب حسنین اکبر کے چار مصرے، دوسرے مصرے میں ایک عجیب ترکیب کا لفظ استعمال کیا، پیش کر رہا ہوں۔ اب تو راب کی زینت کا نام ہے زینب، ارے بطولیت کی طبیعت کا نام پڑے نظر کر رہا ہوں آپ کی ماشاءاللہ۔ کہ یزید تجھ سے یہی بھول ہو گئی، تو نے رات کی زینت کا نام ہے زینب، بطولیت کی طبیعت کا نام ہے زینب، سمجھا یہ سمجھا عام سیارت مختلف اس لیے پیش کر رہا ہوں، باوا سے بلند سلوات۔
Wow.
محمد خدا کھلتا ہے یوں شجرا درے عباس بات یہ ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے جذباتی ہیں مولا کے نام پر بات صرف جذبات کی نہیں ہے ہمارے وہ جذبات ہیں جس کی دلیل موجود ہے جذبات میں اور یقین میں فرق یہی ہے یقین کے پاس دلیل ہوتی ہے جذبات کے پاس دلیل نہیں آدم کو شیطان نے سجدہ نہیں کیا دنیا سمجھتی ہے وہ اللہ کا مخالف ہے نہیں اللہ کا مخالف ہوتا توحید پرست تھا سجدے اس نے کیے لیکن اس کے بعد بھی اس نے پھر خدا سے صلح کیوں مانگا اگر توحید کا مخالف توحید کو تو مانتا تھا نا تبھی تو کہا کہ پھر مجھے صلح بھی دے جو میں نے عبادت کی اس کا صلح دے مجھے اللہ کا منکر نہیں تھا وہ اللہ کا منکر ہوتا تو صلح نہیں مانتا اس خدا سے دیکھیے آپ ابھی آپ کو یہاں پر انٹرسٹ مل جائیں گے جو مدر نیچر کہتے ہیں اللہ کو وہ اللہ سے دعا بھی نہیں مانگتے آپ تو ماشاء اللہ کالج یونیورسٹیز میں جاتے ہیں جاب کرتے ہیں آپ کو تو پتا ہوگا اگر شیطان اللہ کو نہ مانتا یعنی ایتھسٹ ہوتا تو وہ اللہ سے صلح بھی نہ مانگتا بات یہ ہے عمر دراز بھی نہ مانگتا اور پھر اس بات کا یقین بھی نہیں کرتا کہ مجھے خدا نے طاقت دے دی ہے شیطان کو مخالفت ہے آدم کی ولایت سے کھلتا ہے یوں شجرا درے عباس با خدا کھلتا ہے یوں شجرا شجرا درے عباس کے کم نسب کرتے اعتراض کرتے ہیں اسے ذرا پوچھیے گا یعقوب نے باپ ہوتے ہوئے یوسف کو کیوں سجدہ کیا جنت مجھے لینے کو آئی خواب کسی کا پیرا نہیں ہے خواب میں آپ کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں لیکن حقیقت وہ ہے جو آپ جاگ کر دیکھتے ہیں شیر نظر کر رہا ہوں ایک دن جنت مجھے لینے کوئی خواب میں جنت مجھے لینے کو آئی خواب میں ارے سو گیا جنت میں میں جاگا Yeah.
جنت صاحب میں بھی جنت اور جاگ کے بھی جنت Oh,
مولا کا ہنر سیکھا کرے
ہمارے بڑے بزرگ بڑے ہم انہیں بالکل استاد کا درجہ دیتے تھے طاہر خان مولانا کی خیر کریں بلند کریں مجھے پورا یقین ہے کہ وہ اس وقت سارے ماتمیوں کے ساتھ یس رب نو جاننا یس رب نو جاننا اے رل سے رگامنا اے رل سے رگامنا اے سرور دے گھر علی رب نو جاننا اے رل سے رگامنا اے سرور دے گھر علی دی بارات آمنا اے رب نو جاننا اے اور اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ چھوڑو چھوڑو جنت نو جلدی
سارے فرشتے جاؤ عرشی تے فرش مل کے بارات سجاؤ جس جس کی اپنی دعائیں ہیں ضرور مانگے گا بڑی قبولیت ہے کہ اوپر ٹی وی میں پیچھے ایک شبیح نور کی کھڑی نظر آ رہی ہے تکرار کے بغیر پتہ نہیں کیوں میرا دل چاہ رہا ہے یہ چھوڑ بات مان لیجیے تکرار کے بغیر تکرار ہوئی تھی رہی ہے یہ بات مان لیجیے تکرار کے بغیر جشن حاضر ہے یہ بات مان لیجیے تکرار کے بغیر کہ محشر نہ ہو تکرار کے بغیر میری دعا ہے کہ آج کے جشن کے صدقے میں جتنے بھی پریشان حال ہیں مولا پاک سیدہ سرکار وفا کے صدقے میں ان کی پریشانیاں دور کریں جو بیمار ہیں انہیں شفا ملے خاص طور پر جن ماتمیوں نے اپنے اپنے اہل و عیال کے حوالے سے مجھ سے مجھے حکم دیا ہے دعا کا اگر کوئی نام ذہن سے رہ جائے میرے ذہن میں رہ جائے تو میں مانگنا چاہتا ہوں مولا جناب سیدہ سرکار وفا کے صدقے میں جتنے بھی لوگ بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ دے اور سب دعاؤں کی ایک دعا ہے یقین کریں ہماری ساری مشکلات کا ایک ہی حل ہے کہ ہمارے سرکار تمام زمانہ لے سکے صلی اللہ محمد و آل محمد اور جب ظہور ہو کعبے کے ارد گرد ماتمی حلقہ لگے ہو بات مان
جیے تکرار کے بغیر کہ محشر نہ ہو تکرار کے بغیر شیر نظر کر رہا ہوں کہ قائم یہاں سجائیں گے عباس کا عالم قائم یہاں سجائیں گے عباس کا عالم قائم یہاں سجائیں گے عباس کا عالم کے کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بیٹھا ہے
بھی آپ کی اولاد ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان ہندوستان میں اسپتال میں جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ایک کام والی آتی ہے, وہ آپ کو بولتی ہے صاحب صاحب اللہ نے تجھے بیٹا دیا ہے, مجھے کچھ پیسے دے دے. میں نہیں مانتا کہ کسی نے آج تک اس مائی کو منع کیا ہوگا. آج سیدہ کے گھر حسین اور خدا کی قسم اس مائی کی طرح مانگو جو مانگو. میرا یقین ہے کہ سرکار دے گی. ہماری سب سے بڑی دعا یہ ہے کہ جلد از جلد جنت البقیع تعمیر ہو جائے, ظہور ہو جائے, اور ہم سب اس طرح مل کر کعبے میں ماتم داری کریں سرکار کے سامنے. اس سے بڑی اور کوئی دعا ہے ہی نہیں. باقی سارے معاملات ہم نمٹ لیں گے. سب کا ہے مولا زہرا. وقت آخر ہے بس میرا بی بی
ہے سرکار کوئی بھروسہ نہیں ہے. اگلا چار شعبان تین شعبان مولا نے زندگی دی انشاءاللہ پھر یہ ذکر ہے اور ہمیں اور اگر زندگی نہ دی تو اس سے اچھی جگہ جا کے کریں گے انشاءاللہ. اس مسئلے کا جواب ساتھ ساتھ دیتے رہیں اگر آج کی اس شب سے کچھ حاصل ہو سکتا ہے تو یہ بات. وقت آخر ہے بس میرا بی بی وقت آخر میں بس میرا بی بی ہائے وقت آخر ہے بس میرا بی بی وقت آخر میں بس میرا بی بی اور انگنت ہے شاہ زین الحسن اور رضا ایک مادنی بچہ ہے وہ بیمار ہیں اور اس کے علاوہ جتنے بھی حاضرین محفل ہیں اور جو بنیان محفل ہیں اور جس جس نے بھی آج کی شب کہیں پر بھی جہاں پر بھی جس زمین پر بھی یہ خوشی منائی ہے ان سب جتنے بھی ہمارے شرکائے محفل و مجلس ہیں ان سب کی جتنی پریشانیاں دور ہو جائیں اللہ کے نام اور جو جو بیمار ہیں صدقہ سید سجاد کی بیڑیوں کا جناب سیدہ جتنے بیمار ہیں ان سب کو شفا کاملہ عطا فرمائے اللہ آج وقت ہم امّا یجیبو کی تلاوت کر دیجیے امّا یجیبو مضطر اذا دعاه ویکشف السوء امّا یجیبو مضطر اذا دعاه ویکشف السوء امّا یجیبو مضطر اذا دعاه ویکشف السوء امّا السلام علیک یا خاتم النبیین السلام علیک یا سید الانبیاء والمرسلین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن امیر المومنین وابنا سید الوسیین
السلام علیکم یا ابنا فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا ایها العبد الصالح المطیع لله ولرسوله ولامیر المؤمنین ولفاطمہ والحسن والحسین علیهم السلام السلام علیکم یا ابو الفضل العباس امیر المؤمنین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغرباء السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا انیس المطوس السلام علیکم یا ایها المدفون بارض طوس السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان الزمان من فتنة الزمان السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا مظہر الایمان السلام علیکم یا امامی و امام الانس والجان اجل اللہ تعالی فرجک انشاء اللہ تعالی مخرجک السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ Thank you.